السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته نحمده ونصلي ونسلم على سيدنا ومولانا محمد رسوله النبي الأمين المكين الحنين الكريم الرؤوف الرحيم وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه الكرام المتقين المخلصين وجميع الأولياء والصالحين وعلينا معهم أجمعين أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في كلامه العظيم فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى صدق الله مولانا العظيم فقال الله سبحانه وتعالى إلى مقام آخر إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم معزز ناظرین سامعین محترم بزم طلباء قدیم و محبان جامع نظامیہ جدہ کے زیر اہتمام جو ہماری سیریز اصلاح عقائد و اعمال کا ایک سلسلے وار خطابات آپ سماعت فرماتے ہوئے آ رہے ہیں آج اسی کی ایک کڑی میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں آئیے ناظرین سامعین محترم خطبہ مسنونہ میں جس آیت مبارکہ کی میں نے تلاوت کا شرف حاصل کیا اس میں اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا کہ قد افلح من تزکا بے شک مراد کو پہنچا کامیاب ہوا وہ شخص جس نے اپنے نفس کا تزکیہ کیا ناظرین سامعین محترم جو اپنے نفس کا تزکیہ کیا جو اپنے قلب کی اصلاح کی اپنے دل کو پاک و صاف کیا یعنی جو قلب کی جو پاکیزگی ہے یہ اصل بندگی ہے آج ہم دیکھتے ہیں موجودہ معاشرے میں ہر انسان جو ہے ایک اعلیٰ لباس پہنتا ہے خوشبو لگاتا ہے معطر ہوتا ہے کیونکہ وہ کہتا ہے کہ بھئی مجھے دنیا والے دیکھتے ہیں کہ دنیا والوں کی جو نگاہ ہوتی ہے وہ انسان کے ظاہر پر ہوتی ہے اس کے جسم پر ہوتی ہے ظاہر پر ہوتی ہے اس نے کیا لباس پہنا کیا لگایا کیا پہنا یہ جو نگاہ اہل دنیا کی انسانوں کی ہوتی ہے وہ انسان کے ظاہر پر ہوتی ہے پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی جو نگاہ ہے بندے کے صرف ظاہر پر نہیں ہوتی بلکہ جو ہے بندے کے قلب اور بندے کے جو ہے نا باطن پر اللہ رب العالمین کی نظر ہوتی ہے تو لہٰذا ہمیں چاہیے کہ جس طرح ہم اپنے ظاہر کو صاف و ستھرا رکھتے ہیں پاک و صاف رکھتے ہیں اسی طرح اپنے باطن کی بھی ہم اصلاح کرنے کی کوشش کرنی چاہیے اپنے قلب کو پاک و صاف کرنے کی کوشش کرنی چاہیے ناظرین سامعین محترم میری گفتگو کا جو مقصود ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ کامیابی وہ کامرانی کے لیے قلب کی جو پاکیزگی قلب کی جو صفائی یہ بہت ضروری امر ہے اور قلب کے پاک و صاف کرنے کے لیے جو ہے اللہ تعالیٰ کا ذکر جو ہے یہ لازم ہے اللہ تعالیٰ کا ذکر ہم لازم کر لیں گے تو ہمارا قلب پاک و صاف ہو جائے گا جتنا اللہ کا ذکر کریں گے اتنا قلب پاک و صاف ہو جائے گا مقام پر اللہ رب العالمین نے فرمایا الا بذکر اللہ آگاہ ہو جاؤ اللہ کے ذکر سے ہی قلوب اطمینان پاتے ہیں تو قلوب کو اطمینان بھی ملتا ہے اللہ کے ذکر سے اور قلوب پاک و صاف ہوتا ہے اللہ کے ذکر سے آئیے ناظرین سامعین محترم آج میں جس موضوع پر گفتگو کر رہا ہوں وہ جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ پڑھنے کے تعلق سے اس کی فضیلت کیا ہے اس کی برکتیں کیا ہیں تو یہ آپ ذہن نشین رکھ لیں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ پڑھنا یہ اللہ تعالیٰ کا مقبول ذکر ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا مقبول ذکر ہے اور کلمہ شریف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ورد کرنا یہ افضل ترین ذکر ہے تو آئیے آج میں مقبول ترین جو ذکر ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم اس کے تعلق سے اس کی فضیلت کے تعلق سے میں کچھ باتیں آپ کے گوشے گزار کرتا چلوں گا آئیے پہلے ایک حدیث کنزل المال کی میں آپ کے سامنے رکھتا چلوں حضور نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم نے ارشاد فرمایا یعنی ہر نیک کام جو اللہ تعالیٰ کے نام سے شروع نہ کیا جائے وہ ناقص اور ادھورا ہے اخال السلام کنزل المال کی حدیث سے حضور نے فرمایا ہر نیک کام جو اللہ تعالیٰ کے نام سے شروع نہ کیا جائے وہ ناقص ہے ادھورا ہے فرمایا پتہ یہ چلا کہ ہر نیک کام سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا چاہیے تاکہ وہ کام کامل ہو اور یہ کام مقصود تک پہنچ جائے وہ کام جو ہے آپ کا ادھورا نہ ہو کامل ہو جائے ناقص نہ ہو تو پتہ یہ چلا کہ ہر نیک کام سے قبل اگر کوئی بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیتا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے کام کو تکمیل کر دیتا ہے اس کے کام کو کامل کر دیتا ہے وہ کام مکمل ہو جاتا ہے اور اسی طرح جو ہے ہر نیک اور جائز کام بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر شروع کرنا چاہیے لیکن جو ہے حرام اور ناجائز کام سے پہلے اگر کوئی بسم اللہ پڑھتا ہے یہ ہرگز نہیں پڑھنا چاہیے جیسے کہ جو ہے اگر کوئی شراب پیتے وقت یا زنا کرتے وقت یا جوا کھیلتے وقت یا چوری کرتے وقت اگر کوئی بسم اللہ شریف پڑھا یہ پڑھنا جو ہے نا یہ کفر ہے یہ فتاوی عالمگیر کے اندر موجود ہے تو ناظرین سامعین محترم تو پتہ یہ چلا کہ ہر نیک اور ہر جائز کام
ہر نیک اور جائز کام جس کا آغاز کر رہے ہیں تو اس سے پہلے ہمیں چاہیے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کام شروع کریں تاکہ وہ کام تکمیل تک پہنچ جائے، وہ کام کامل ہو جائے۔ اور حرام اور ناجائز کام سے پہلے اگر کوئی بسم اللہ پڑھتا ہے تو یہ پڑھنا اس کے لیے کفر ہو جاتا ہے۔ تو لہذا سامعین ناظرین محترم، ہمیں حضور پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت مبارکہ کو پڑھنا چاہیے، آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات پر ہمیں غور کرنی چاہیے کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں ہر کام سے پہلے جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی ہمیں تعلیم عطا فرمائی۔ جیسے کہ جو ہے کھانا کھا رہے ہیں تو کھانا کھانے سے پہلے حضور نبی کریم ہمیں تعلیم عطا فرمائی کہ بسم اللہ پڑھ کر کھانا کھانا چاہیے۔ تو لہٰذا کپڑے پہن رہے ہیں تو بسم اللہ پڑھ کر کپڑے پہننا چاہیے اور اس کی دعا پڑھنی چاہیے۔ تو ہر کام وہ دعا بھی آقا علیہ السلام نے بتائی ہے، اور اسی طرح جو ہے نا اس کام سے پہلے بسم اللہ پڑھ کر دعا پڑھ کر جو ہے وہ کام کا آغاز کرنا چاہیے۔ جیسے کہ جو ہے قرآن مجید بسم اللہ الرحمن الرحیم، جیسے آپ دیکھتے ہیں کہ قرآن مجید کی کوئی صورتوں کا آغاز ہوتا ہے تو اس سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر جو ہے ان صورتوں کا آغاز کیا جاتا ہے۔ اور اسی طرح جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم قرآن مجید کی ایک آیت کا حصہ بھی ہے، انہ من سلیمان و انہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے حضرت بلقیس کی طرف جو خط لکھا تھا اس میں جو ہے آپ نے لکھا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ تو ناظرین سامعین محترم، بسم اللہ الرحمن الرحیم کی بہت ساری برکتیں۔ جیسے کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا کہ کھانا کھانے سے قبل بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر، کھانے کی دعا پڑھ کر جو ہے نا کھانے کا آغاز کرنا چاہیے۔ آقا علیہ السلام نے روایت میں فرمایا کہ جس کھانے کو تناول کرنے سے پہلے، جس کھانے کو کھانے سے پہلے جو ہے نا بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لی جائے، بسم اللہ شریف پڑھ لی جائے، تو اس کھانے میں جو ہے شیطان شریک نہیں ہوتا۔ اور بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی برکت سے جو ہے کھانا نور بن کر پیٹ میں جاتا ہے، اور کھانے والے کا جو پورا جسم ہے جو ہے وہ نور اور نور سے منور اور روشن ہو جاتا ہے فرمایا۔ تو سبحان اللہ، پتہ یہ چلا کہ کھانا کھانے سے پہلے جب بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیا جاتا ہے تو وہ کھانا جو ہے ہمارے جو بطن کے اندر جاتا ہے وہ نور بن جاتا ہے، اور ہم جو نا منور ہو جاتا ہے اور روشن ہو جاتا ہے ہمارا۔ تو لہذا جو ہے پورا جسم جو ہے انسان کا نور سے منور ہو جاتا ہے، کون؟ جو کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھ لیا کرتا ہے۔ آئیے ناظرین سامعین محترم، ایک روایت میں آیا ہے کہ حضور نبی کریم نے ارشاد فرمایا کہ یعنی اگر کوئی کھانا شروع کر چکا ہے لیکن اس نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا بھول گیا، اور جب بھی اس کو یاد آ جائے کھانے کے درمیان، جب بھی اس کو یاد آ جائے تو فوراً کیا کرنا چاہیے؟ وہ فوراً جب بھی یاد آ جائے تو وہ یہ کر لے کہ بسم اللہ من اولہ و آخرہ۔ ایک روایت میں بسم اللہ فی اولہ و آخرہ، بسم اللہ اولہ و آخرہ، یہ بھی جو ہے نا روایت کے الفاظ بھی آئے ہیں۔ تو لہذا جو ہے جب بھی یاد آ جائے کھانے کے دوران، حتیٰ کہ جو نا روایت ابو داؤد شریف کی روایت یہاں تک موجود ہے کہ اگر کوئی انسان کھانا کھا رہا تھا اس کو کھانے سے پہلے اس نے بسم اللہ نہیں پڑھی تھی، لیکن کھانے کے آخری نوالے تک بھی اگر اس کو جو ہے یاد آ جائے فوراً کہ میں نے جو ہے بسم اللہ نہیں پڑھی، تو لہذا وہ فوراً جو ہے بسم اللہ شریف کو پڑھ لے۔ جتنا کھانا کھایا تھا شیطان اس کے ساتھ، کیونکہ جس کھانے میں پہلے جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھا جاتا تو شیطان اس کھانے میں شریک ہو جاتا ہے۔ اگر کسی نے کھانا کھانے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھا تھا تو فوراً جو ہے شیطان اس کے ساتھ شریک ہو گیا، اور وہ بھی جو ہے اس کے کھانے میں شامل ہو گیا، تو اس کو آخر میں یاد آیا ارے میں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھا تھا، تو فوراً اس نے پڑھ لیا، تو گویا جو ہے حضور نبی کریم نے فرمایا کہ اس کا جو ہی بسم اللہ پڑھنا تھا شیطان نے جو کچھ اس کے ساتھ کھایا تھا اس کو خے کر دے گا، اور جو ہے جو آپ نے کھانا کھایا اللہ تبارک و تعالیٰ اس میں برکت عطا فرمائے گا۔ تو ناظرین سامعین محترم، یہ جو ہے چند باتیں بسم اللہ الرحمن الرحیم کے تعلق سے بھی ہے، اور ایک جو ہے نا روایت کے اندر یہاں تک بھی ابو داؤد شریف کی حدیث ہے کہ میں نے میاں بیوی جو ہوتے ہیں شوہر اور بیوی، یہ بھی جو ہے جب آپس میں ملتے ہیں تو وہ صحبت سے پہلے جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کو پڑھ لینا چاہیے۔ تو اگر کوئی صحبت سے قبل بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اپنی بیوی سے قربت کو حاصل کرتا ہے تو شیطان جو ہے اس وقت اس کے قریب نہیں آتا، اور کوئی خلل اس کے اندر نہیں ڈالتا، اور جو اولاد ہوگی نا ان دونوں کے بعد، جو ان دونوں کے ملنے سے جو اولاد ہوگی تو روایت کے اندر آیا وہ اولاد نیک اور صالح ہوگی فرمایا۔ تو سبحان اللہ، پتہ یہ چلا کہ صحبت سے قبل میاں بیوی جو ہے، شوہر اور بیوی جو ہے صحبت سے قبل اگر شوہر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ لیتا ہے تو وہ شیطان کے خلل سے محفوظ ہوگا، اور یہ بسم اللہ کی ایسی برکتیں ہوگی کہ جو اولاد اللہ تعالیٰ ان کو عطا کرے گا وہ اولاد نیک اور صالح ہوگی۔ آئیے کہ امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالیٰ تفسیر کبیر میں لکھتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا گزر جو ہے قبرستان کے قریب سے ہوا، تو آپ نے دیکھا کہ ایک قبر کے قریب سے آپ گزرے، قبرستان سے گزرتے قبر پر آپ کی نگاہ پڑی تو دیکھا کہ ایک بندہ ہے جو قبر کے اندر عذاب میں مبتلا ہے،
اور آپ اس کے عذاب قبر کو ملاحظہ فرماتے ہوئے آگے بڑھ گئے, اور کچھ وقفے کے بعد, کچھ سالوں کے بعد آپ کی دوبارہ آپ کا گزر اتفاق سے وہاں سے ہوا اور اسی قبر پر آپ کی دوبارہ نظر پڑی تو دیکھتے ہیں کہ صاحب قبر جو ہے اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بن گئی, وہاں سے عذاب اٹھا دیا گیا, اب وہ قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بن گئی. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر دعا کی, کہا پروردگار عالم یہاں سے میں چند سال قبل گزرا تھا تو اس قبر کو دیکھا, صاحب قبر عذاب میں مبتلا تھا, اور آج یہ دیکھتا ہوں کہ یہ صاحب قبر جو ہے اس کی قبر جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دی گئی ہے, یہ کیا معاملہ ہے؟ تو اس وقت اللہ رب العالمین نے آپ کو جواب دیا, فرمایا کہ عیسیٰ یہ جس وقت مرا تھا یہ گنہگار تھا, یہ اپنے گناہوں کی وجہ سے قبر کے اندر عذاب میں مبتلا تھا, لیکن جس وقت یہ مرا تھا اس کی بیوی حمل سے تھی, اس کو ایک بیٹا عطا کیا گیا, پھر اس کے بعد اس کے بیٹے نے جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر اس نے جو ہے آغاز کیا تعلیم کا, اور اس نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا تو اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ عیسیٰ مجھے کب گوارا ہوگا کہ جس کا بیٹا میرا نام لے اور اس کے باپ کو میں قبر کے اندر عذاب دوں, تو لہٰذا میں نے اس کی قبر سے عذاب کو اٹھا دیا اس کے بیٹے کے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی برکت. تو سبحان اللہ, پتہ یہ چلا کہ جب بیٹا نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا اللہ رب العالمین نے اس کے باپ کی قبر سے عذاب کو اٹھا لیا. اور اسی طرح جو ہے ایک روایت میں ہے کہ جس کو امام دہلوی نے اس کو روایت نقل فرمایا کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ روایت کرتے ہیں کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا جب استاذ بچے کو کہتا ہے پڑھو بسم اللہ الرحمن الرحیم تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ جب استاذ بچے کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھاتا ہے اور بچہ جب بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتا ہے اللہ تبارک و تعالی استاذ کو, اس بچے کو, اس بچے کے والدین کو اللہ رب العالمین بخش دیتا ہے, اللہ تعالی ان کی مغفرت فرما دیتا ہے. اس کو امام دہلوی نے روایت کیا. تو سبحان اللہ, پتہ یہ چلا کہ جو ہے ہم عموماً جو ہے ہمارے یہاں پر جب بچہ چار سال چار مہینے چار دن کا ہو جاتا ہے تو ہم کیا کرتے ہیں, اس کی بسم اللہ خوانی کرتے ہیں, استاذ کو بلا کر جو ہے اس کو بسم اللہ خوانی کرائی جاتی ہے. تو لہٰذا بسم اللہ خوانی کی بہت بڑی برکتیں بھی ہوتی ہے. ایک روایت میں ہے کہ میں نے کتاب میں پڑھا بھی تھا کہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنے شہزادے حضرت امام حسن مجتبیٰ, حضرت امام حسین, ان دونوں شہزادوں کے جب ان کی عمر مبارک چار سال چار مہینے چار دن ہوئی تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کی بسم اللہ خوانی کروائی, بسم اللہ خوانی کروائے, حتیٰ کہ جو ہے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ان کے لیے استاد حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو رکھا. تو یہ بھی جو میں نے کتابوں میں پڑھا, تو پتہ یہ چلا کہ بچوں کی ایک عمر سے ان کی بسم اللہ خوانی کرانی چاہیے, ان کو دینی تعلیم کی طرف راغب کرانی چاہیے. اسی طرح آئیے ناظرین سامعین محترم, بسم اللہ شریف کی لکھنے سے انہیں اس کے کیا فائدے ہوتے ہیں, زندگی کے اندر بھی بسم اللہ شریف کی جو برکتیں ہوتی ہے, اس کی تلاوت کی جو برکتیں ہوتی ہیں وہ بھی اپنی جگہ پر, اس کے ساتھ ساتھ مرنے کے بعد بھی جو ہے اس کا کیا فائدہ ہوتا ہے. اب آئیے کہ درر المختار کے اندر یہ واقعہ موجود ہے کہ ایک شخص نے مرنے سے پہلے وصیت کی تھی کہ جب میرا انتقال ہو جائے تو میرے سینے اور پیشانی پر, میرے سینے اور پیشانی پر جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ دینا. ایسا ہی کیا گیا, اس کی وصیت کی گئی. پھر اس کے مرنے کے بعد کسی نے خواب میں اس کو دیکھا اور اس کو دیکھا کہ خواب میں اس سے خوشحال وہ نظر آیا, وہ خوشحال نظر آیا, تو اس کو پوچھا گیا کہ بھئی تیری خوشحالی کی وجہ کیا ہے, تیری نجات کیسے ہو گئی, تجھے اتنا سکون کیسے مل گیا؟ تو اس نے جواب دیا کہ جب مجھے قبر میں رکھا گیا تو فرشتے آئے اور جب فرشتوں نے میری پیشانی پر میرے سینے پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھی ہوئی دیکھی تو فرشتوں نے کہا اللہ رب العالمین کا نام جو ہے بسم اللہ, اللہ کے نام سے شروع جو نہایت ہی مہربان اور رحم والا ہے. جب یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کو فرشتوں نے لکھا ہوا دیکھا تو فرمایا یہ تو اللہ رب العالمین کی رحمت کا حقدار بن چکا ہے, یہ تو اللہ رب العالمین کی رحمت کا حقدار بن چکا ہے. تو آئیے ناظرین سامعین محترم, اب جو ہے کفن پر بسم اللہ شریف کیسے لکھے ہیں. عظیم الشان محقق فقہ حنفی کے جو ہے بہت بڑے امام, جن کو پوری دنیا علامہ امام شامی کے نام سے جانتی ہے, تو آپ اپنی تصنیف میں لکھتے ہیں رد المختار میں آپ لکھتے ہیں کہ جو ہے مجید کی پیشانی پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا جائے اور سینے پر جو ہے کلمہ شریف لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکھ دیا جائے, مگر کب؟ نہلانے کے بعد, کفن پہنانے سے پہلے کلمے کی جو شہادت کی انگلی ہوتی ہے پیشانی پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھ دیا جائے اور سینے پر جو ہے نا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو لکھ دیا جائے. آج بھی ہمارے پاس الحمدللہ اہل سنت والجماعت کے پاس جو ہے کسی کے انتقال کے بعد جو ہے اس کو غسل دینے کے بعد اس کے سینے پر عبیر وغیرہ ڈال کر جو ہے کلمہ طیب لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لکھ دیا جاتا ہے. یہ علامہ امام شامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اپنی کتاب میں لکھا. ناظرین سامعین مطلب اس طرح امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ تفسیر کبیر میں آپ لکھتے ہیں کہ جس نے اپنے گھر کے باہری دروازے پر بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا وہ ہلاکت سے بچا.
یعنی اس گھر میں تباہی و بربادی نہیں آ سکتی، سبحان اللہ، اس گھر میں تباہی و بربادی نہیں آ سکتی۔ اور اسی طرح جو ہے خواجہ خواجگاہ عطا رسول معین الہند حضرت سیدنا خواجہ معین الدین چشتی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ جو ہے اپنے ملفوظات میں لکھتے ہیں کہ ہر حاجت کی پوری ہونے کے لیے، ہر حاجت کی پوری ہونے کے لیے کہ بندے کو یہ چاہیے کہ 1001 دفعہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یا ذا الجلال والاکرام کو پڑھ لیا کرے، اول آخر درود شریف کے ساتھ، پھر اس کے بعد اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دعا کرے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی دعا کو قبول فرمائے گا۔ تو ناظرین سامعین محترم، ہمیں چاہیے کہ یہ جو کلمہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ کوئی معمولی نہیں ہے، یہ کوئی معمولی نہیں ہے، حتیٰ کہ جو ہے روایتوں کے اندر یہاں تک یہ لکھا گیا ہے کہ علامہ اسماعیل حقی رحمۃ اللہ تعالیٰ تفسیر روح البیان میں لکھتے ہیں، اللہ رب العالمین نے سابقہ انبیاء علیہم الصلوۃ والسلام پر جو کتابوں کو نازل کیا، جب وہ تورات ہو یا وہ زبور ہو یا وہ انجیل ہو اور جتنے آسمانی صحیفے ہیں، اللہ رب العالمین نے اسے جو کچھ بھی علوم رکھا ہے وہ سارا سمیٹ کر جو ہے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید میں رکھ دیا وہ سب کچھ، اور جو کچھ قرآن مجید کے اندر ہے وہ سارا سمیٹ دیا گیا، وہ سارا سمیٹ کر جو ہے وہ سورۃ الفاتحہ کے اندر رکھ دیا گیا، پھر وہ سورۃ الفاتحہ سے سمیٹ کر وہ پورے کا پورا جو ہے نا علوم، وہ رموز، وہ سارے کے سارے رموز و اسرار جو ہے وہ جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے اندر رکھ دیا گیا، پھر حتیٰ کہ جو ہے اس کے بعد میں آقا علیہ السلام نے فرماتے ہیں وہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کے با میں رکھ دیا، پھر آقا علیہ السلام نے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم کے با کے نیچے جو نقطہ ہے اس کے اندر وہ سارے رموز و اسرار رکھ دیے گئے۔ تو ناظرین سامعین محترم، یہ رموز و اسرار کا منبع و خزانہ ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، تو ہمیں چاہیے کہ اس کا ورد جو ہے بسم اللہ کا، عموماً جو ہے ہمارے پاس بسم اللہ کا دستر ہوتا، تو لہذا جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ورد کثرت سے کرتے جائیں، اس میں جو ہے یہ بہت بڑا خزانہ ہے، اور اس کی جو ہے ورد بھی کریں، حتیٰ کہ جو اگر آپ بزرگان دین کے اگر حالات زندگی کی طرف چلے جائیں گے، حضرت بشر الحافی رحمۃ اللہ کی حیات کرتے یہ باپ اگر دیکھا جائے تو پتہ چلے گا، حضرت بشر الحافی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جب آپ تائب ہونے سے پہلے اور نشہ، ہمیشہ نشے کی حالت میں رہتے تھے، ایک دفعہ آپ جو ہے نشے کی حالت میں ہیں، میخانے سے باہر نکل رہے ہیں اور اس نشے کی حالت میں آپ قدم کو اٹھا رہے ہیں، قدم کو رکھتے چلے جا رہے ہیں، حتیٰ کہ جو ہے جب آپ قدم اٹھا کے رکھتے جاتے نیچے آپ کی نگاہ پڑی تو آپ نے دیکھا کہ ایک کاغذ کا ٹکڑا ہے اور جس پر جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوا ہے، تو آپ نے فوراً کیا کیا، اس کاغذ کے ٹکڑے کو اٹھا لیا، اس کو بوسا دیا، اپنی آنکھوں سے لگا لیا اور اس کو عطر لگا کر خوشبو سے معطر کر کے آپ نے ایک اونچے مقام پہ رکھ دیا، رات سو گئے تو اس وقت کے ولی کے خواب میں جو ہے نا، اس وقت ایک بزرگ صبح تشریف لائے اور صبح تشریف لا کر حضرت بشر الحافی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کے جو ہے دروازے پر حاضر ہو کے دستک دی، تو بشر الحافی رحمۃ اللہ علیہ باہر نکلے تو فرمایا کہ میں اللہ رب العالمین کے فرمان کو تمہارے پاس لے کر آیا ہوں، فرمایا کہ بس تم تائب ہو جاؤ، فرمایا کہ رات تم نے پچھلی رات اللہ رب العالمین کے جو بسم اللہ الرحمن الرحیم جو کاغذ کے ٹکڑا جو لکھا ہوا نیچے پڑا ہوا تھا تم نے اس کو اٹھا کر خوشبو سے معطر کیا، آنکھوں سے لگا لیا، یہ ادا اللہ رب العالمین کو اتنی پسند آئی کہ اب تمہارے مقام کو بھی اللہ رب العالمین بلند کرنا چاہتا ہے۔ تو آپ کو یہ جب خوشخبری سنائی گئی تو حضرت بشر الحافی رحمۃ اللہ تعالیٰ فوراً تائب ہوئے، اللہ رب العالمین کی حضور سچی توبہ کی اور اللہ رب العالمین نے آپ کو وقت کا بہت بڑا ولی بنا دیا، ولی کامل بن گئے آپ۔ تو پتہ یہ چلا کہ آپ کو ولایت جو ملی ہے وہ صرف اور صرف بسم اللہ الرحمن الرحیم کی برکت کی وجہ سے، تو گویا بسم اللہ الرحمن الرحیم کی جو آپ نے جو تعظیم کی ہے، اس کی تکریم کی ہے، اس کو خوشبو لگایا، آنکھوں سے جو ہے نا اس کو لگایا، اس کے بوسے دیے، اس کو بلند مقام پہ رکھا، اللہ رب العالمین کو آپ کی یہ ادا پسند آئی اور اللہ رب العالمین نے جو ہے ان کو درجہ ولایت پر فائز کیا، آپ نے توبہ کی اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں، اللہ رب العالمین نے آپ کی توبہ کو قبول فرمایا اور بلند مرتبے پر آپ کو فائز کیا۔ تو ناظرین سامعین محترم، ہمیں چاہیے کہ جو ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے ورد کو کثرت سے کریں اور جو ہے اس کی برکتوں کو جو ہے ہم حاصل کرنے کی کوشش کریں۔ اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں دسواں دعا ہوں، پروردگار عالم ہم سب کو میرے مولا عظیم جو ذکر ہے میرے مولا بسم اللہ الرحمن الرحیم کا، اور افضل جو ذکر ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا، یہ کرنے کی ہمیں توفیق عطا فرما۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ و نور عرشہ سیدنا محمد و آلہ و